बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है खैरियत से होंगे। हमने पिछले दिनों बात की थी अटक की और फिर उसके बाद चकवाल की। आज हम मनसहरा का हल्का है NA 15, कौमी असम्बली का हल्का NA 15। देखिए, हम जो बड़े बड़े वहाँ पे सियासी पहलवान मैदान में हैं उनके हवाले से हम आपको बता रहे हैं। तो वहाँ पे जो मुकाबला है वो है जी नवाज शरीफ का। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ यहाँ से इलेक्शन जो है वो लड़ रहे हैं और उनके मुकाबले में जो है वो 4 उम्मीदवारान और हैं, जिसमें से 2 तहरीक इंसाफ के हैं, एक JUI का, एक आज़ाद है, एक ख्वाजा सराबी है। इनके 5 उनके मुकाबले में उम्मीदवार हैं। तो और ये इलेक्शन 8 फरवरी को जो होगा, यहाँ पे आज़म स्वाति जो थे वो भी कह रहे थे कि मैं इलेक्शन लड़ूंगा नवाज शरीफ के मुकाबले में, लेकिन उनके कागजात नामजदगी के हवाले से अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि उन्होंने कागजात नामजदगी यहाँ से जमा करवाए हों, क्योंकि वो रुपोश हैं। वो कह रहे जी मैं पहाड़ों पे हूँ, कभी जंगलों में फिरता हूँ, बियाबानों में फिरता हूँ। मनसहरा की मैं थोड़ा सा आपको बात बता दूँ, ये इम्पोर्टेंट हल्का है और यहाँ का 2 चूँकि इसमें सीटें हैं नेशनल असम्बली की। ओवरऑल यहाँ पे जो मनसहरा, पूरा जो ज़िला मनसहरा है, उसमें जो वोटर्स की मजमूई तादाद है वो है 11,06,237। मर्द वोटर्स हैं 5,90,966 और ख़वातीन वोटर्स हैं 5,15,271। ये आपको मैंने बता दी, लेकिन बात मैं सिर्फ कर रहा हूँ NA 15 की, मनसहरा की। वहाँ पे जहाँ से नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ रहे हैं वहाँ पे तकरीबन कोई वोटर्स की तादाद 5 साढ़े 5 लाख जो है वो है, लेकिन जो मैंने आपको फिगर्स बताया 11 लाख का, वो ओवरऑल है, क्योंकि यहाँ पे 2 सीटें हैं। अच्छा, इस हल्के में अब तक जो है वो 8 इंतखाबात हुए और इसको भी नून लीग का गढ़ समझा जाता है। तो 8 में से 6 इंतखाबात नून लीग जो है वो जीत चुकी है। अच्छा, यहाँ पे जो बड़ी होमवर्क के बाद, बड़ी जायजे के बाद, रिपोर्ट्स इकट्ठे करने के बाद नवाज शरीफ को यहाँ से इलेक्शन लड़वाने का फैसला किया गया। वह हज़ार वो लाहौर से तो लड़ ही रहे हैं, फिर गौर खोज हुआ था कि वो कराची की एक जो महफूज सीट है वहाँ से वो लड़ लें, जहाँ पर मुस्लिम लीग नून के वोटर्स ज़्यादा हैं। फिर वो भी इतफाक़ नहीं हुआ। फिर सरगोदा की बात हुई तो वहाँ पर भी उन्होंने कहा कि ये इतनी ज़्यादा महफूज नहीं है, PTI या पीपल्स पार्टी वहाँ पे टफ टाइम नवाज शरीफ साहब को दे सकती है। तो लिहाजा जी वो पूरा जायज़ा लेकर फिर कैप्टन सफदर की रिपोर्ट, जो कि दामाद हैं नवाज शरीफ के और मरीम नवाज़ के शौहरे नामदार हैं, उनकी रिपोर्ट के ऊपर फिर इन्हिसार करके इसको नवाज शरीफ के लिए महफूज हल्का करार दिया गया। NA 15 को नवाज शरीफ के लिए महफूज हल्का करार दिया गया और इनके कागजात यहाँ से जमा करवा दिए गए और वो इस सीट से भी, बाकी भी वो लाहौर से भी लड़ रहे हैं, इस सीट से भी वो इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं मनसहरा से। और यहाँ पे जो 4 इलेक्शन जो थे वो जो रियासत आम, ये रियासत के आम के एक सरबराह थे नवाबजादा सलाउद्दीन, उन्होंने जीते थे। एक दफ़ा वो 97 में नून लीग के टिकट पर जीते और 2 दफ़ा जो थे वो आज़ाद हैसियत में वो इलेक्शन जो है वो जीते और एक दफ़ा उन्होंने किसी और सियासी प्लेटफॉर्म से इसमें हिस्सा लिया था। तोरगर तरबेला डैम का रकबा वगैरह भी इसी इलाके में जो है वो आता है, तोरगर ज़िला है। और अब यहाँ पे जो नवाज शरीफ के मुकाबले में JUI फे भी मैदान में है और मुफ्ती कफ़ैतुल्ला वो जो है वो नवाज शरीफ का मुकाबला करेंगे। हालांकि JUI फे ने कहा था जी हम सीट एडजस्टमेंट करेंगे मियां नवाज शरीफ के साथ पंजाब में भी और खैबर पख्तूनख्वा में, लेकिन यहाँ पे मुफ्ती कफ़ैतुल्ला आगे हैं। लेकिन इतलात यही है कि मुफ्ती कफ़ैतुल्ला अपने कागज़ वापस लेंगे मौलाना फजल रहमान की हिदायत पर और नवाज शरीफ की यहाँ पे सपोर्ट जो है वो की जाएगी और उसके बदले में किसी और जगह से फिर नून लीग की सपोर्ट JUI फे जो है वो हासिल करेगी। यहाँ पर एक और साहब है जी ज़रगुल ख़ान। ज़रगुल ख़ान जो हैं वो PTI का
جو پہلے پی ٹی آئی میں تھے اب یہ پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں، یہ بھی وہاں پہ الیکشن جو ہے وہ لڑیں گے۔ اب پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں۔ زرغول خان جو تھے یہ ہار گئے تھے الیکشن جو تھا وہ محمد سجاد خان جو کہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے بھائی ہیں، انہوں نے 2018 کا الیکشن لڑا تھا کیونکہ کیپٹن صفدر اس وقت جیل میں تھے، پکڑے گئے تھے اور وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے، تو لہٰذا پھر ان کے بھائی نے الیکشن لڑا تھا، سجاد نے، محمد سجاد نے، تو انہوں نے پھر زرغول کو شکست دی تھی، کوئی 10-12 ہزار ووٹ سے شکست دی تھی اور اچھے خاصے ووٹ زرغول نے بھی لیے تھے۔ تو وہاں پر پیپلز پارٹی کے جو نواز شریف کے مقابلے میں امیدوار ہیں وہ زرغول خان جو ہیں وہ آ رہے ہیں۔ اچھا، یہاں پہ جو پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں نوابزادہ فرید، یہ اب نوابزادہ صلاح الدین کے بیٹے ہیں۔ یہ ریاست عام کے جو سربراہ رہے ان کے صلاح الدین، ان کے یہ بیٹے ہیں اب نوابزادہ فرید، یہ پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے حصہ لیں گے۔ لیکن یہاں پہ ایک اور شخص بھی جو ہے وہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، تو ان کا نام ہے شہزادہ گستاسب خان، وہ بھی اس میں حصہ لے رہے ہیں، ان کے بھی کاغذ جو ہے وہ جمع ہو گئے ہیں۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ ٹکٹ جو ہے وہ پارٹی کس کو دیتی ہے، نوابزادہ فرید کو ملتا ہے یا پھر شہزادہ گستاسب کو وہ ٹکٹ جو ہے وہ دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ جو خاندانی ووٹ ہے نا وہ اسی کا ہے، جو کہا جاتا ہے کہ نوابزادہ صلاح الدین کا خاندان بڑا اثر و رسوخ والا ہے، اور یہاں پہ جو یہ آسان حلقہ نواز شریف کے لیے نہیں ہوگا اور ان کو ٹف ٹائم جو ہے وہ ملے گا، کیونکہ جو برادری ہے، یہ جو خاندان ہے، یہ یہاں پہ جب الیکشن لڑتا ہے تو پھر اکٹھا ہو کر جو ہے وہ لڑتا ہے اور اس کا نتیجہ بھی پھر اچھا جو ہے وہ آتا ہے۔ تو اچھا، پھر یہاں پہ جو انٹرسٹنگ بات ہے جو بھی آپ کو بتا دوں، ایک خواجہ سرا ہے، ماریہ خان، وہ بھی میدان میں آئی ہیں، تو ماریہ خان بھی الیکشن لڑیں گی، تو وہ بھی ایک نواز شریف کے لیے ایک چیلنج ہے۔ جی ظاہر ہے اب جو جتنے بھی خواجہ سرا یا ٹرانسجینڈرز ہیں مختلف اسلام آباد سے بھی لڑ رہی ہیں، ایک وہ نایاب خواجہ سرا ہے، وہ اسلام آباد سے لڑ رہی ہیں، یہ ادھر سے لڑ رہی ہے ماریہ خان، اور بھی بہت سے اضلاع میں خواجہ سراؤں نے انتخابات میں حصہ لینے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ اچھی بات ہے جی، اس میں حصہ لینا چاہیے۔ تو ماضی میں یہ N14 رہا مانسہرہ کا، پھر N21 بھی ہو گیا، پھر ابھی نئی حلقہ بندیوں کے بعد یہ N15 کا جو ہے وہ اس کو نام دیا گیا N15 کا۔ مشرف دور میں 2002 میں یہاں سے عبد المالک کامیاب ہوئے تھے، پھر یہاں سے سینیٹر اعظم سواتی کا اثر و رسوخ ہے پی ٹی آئی کی وجہ سے، تو وہ میدان میں نہیں ہے، روپوش ہیں جس طرح میں نے بتایا تھا، لیکن یہ اطلاعات تھی کہ ان کے کاغذات جمع ہوئے ہیں، لیکن اس کی پھر کوئی خبر منظر عام پر نہیں آئی تھی۔ 2013 میں یہاں پہ جو ہے وہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر جیتے تھے، جو کہ داماد ہیں نواز شریف کے۔ پھر 2018 میں بھی وہ الیکشن لڑنا چاہتے تھے، لیکن وہ پھر وہ یہ ایون فیلڈ اور یہ ضیاء ریفرنس اور نواز شریف اور مریم نواز کے ساتھ وہ بھی بیچارے جیل میں چلے گئے اور الیکشن نہیں لڑ سکے۔ ان کے بھائی پھر سجاد وہ الیکشن لڑے اور جیت کر پہنچے تھے۔ اب بھائی سارے معاملات کے اوپر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ بھی کافی چوکس ہے، دیکھ رہی ہے کہ کون کہاں سے مضبوط ہے، ان کی بھی نظریں ہیں، اور نون لیگ کو ایک خطرہ ہے۔ نون لیگ اب والے اب یہ باتیں بھی کرتے ہیں کہ شاید یہ اسٹیبلشمنٹ پوری طرح ہمارے ساتھ نہیں ہے، ادارے ہمارے ساتھ اس طرح نہیں ہے جس طرح عمران خان کے ساتھ ہے۔ اب ادارے بیچارے کیا کریں، وہ کہتے ہیں جی آپ ہمیں نیوٹرل رہنے دیں، غیر جانبدار رہنے دیں، اے پولیٹیکل رہنے دیں۔ پولیٹیکل پارٹیز کہتے ہیں نہیں جی آپ ہماری حمایت کریں، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے تو پھر ہم حکومت بنانے میں کامیاب ہوں گے۔ تو یہ چل رہا ہے سلسلہ، لیکن دیکھتے ہیں جی یہ مانسہرہ کا حلقہ N15 نواز شریف اور دیگر 5 امیدواروں کے نام کے درمیان مقابلہ ہوگا، کیا نواز شریف یہ جیت پائیں گے، اور جو وہاں پہ ایک والی ریاست عام ہیں نوابزادہ صلاح الدین، ان کے جو بیٹے ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، باقی پیپلز پارٹی بھی ہے میدان میں، تو کس حد تک جو ہے وہ نواز شریف کی کامیابی کے امکانات ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف کا یہ وہاں پہ ایک محفوظ حلقہ ہے، لیکن ٹف ٹائم ان کو ملے گا۔ اپنا خیال رکھے، پاکستان زندہ باد۔